अरे अरे छोटे तोते के बच्चे, ये तो अमरूद मेरा है। अरे अरे कौवे, ये अमरूद मेरा है और ये अमरूद मैंने पहले देखा है और ये अमरूद भी मेरा है। अरे अरे छोटे तोते, तेरी इतनी मजाल कि तुम जग्गू से जुबान चलाओ। रुको मैं जरा तुम्हें अभी पूछता हूँ। ऊपर से अमरूद भी नहीं देते और ऊपर से जबान चलाते हो मेरे साथ। ऐसे ही जग्गू छोटे तोते को 3 से 4 चोंचे मारता है और छोटा तोता जग्गू की चोंचों से घायल हो जाता है और छोटा तोता रोने लग मैं मैं अपने पापा को बताऊंगा, मैं अपने पापा को बताऊंगा। छोटा तोता उड़ता उड़ता अपने घर चला जाता है और जग्गू मजे मजे से वो अमरूद खाने लगता है और वाह भाई वाह। फिर ऐसे ही जग्गू वहाँ से अमरूद खाकर अपने घर वापस चला जाता है। फिर ऐसे ही छोटा तोता घर आकर अपने पिता और अपनी माँ को सारी बात बताता है। पापा पापा, ऐसे उस जग्गू ने मुझे मारा है। हाय मैं मर गई, मेरे बेटे को जालिम जग्गू ने कितना ही मारा है। क्यों तोते जी, ये तो गोरी कवि अपने बेटे को जरा भी नहीं अच्छी सीख देती। अरे अरे ठीक कह रही हो तुम हरियाली, मैं भी जाता हूँ गौरी के पास और उसको कह के आता हूँ कि अपने बच्चे को संभाले। फिर तोता जाता है कालू कव्वे और गौरी कव्वी के पास और तोता जाकर सारी बात कालू कव्वे और गौरी कव्वी को बताता है कि उनके बेटे जग्गू ने तोते के बेटे को कितनी चोंचे मारी। हाय हाय चुप कर, मोटी चोंच वाले तोते, जरूर पहले तेरे बेटे ने ही किया होगा। अरे अरे गौरी, ये तुम ठीक नहीं कर रही अपने बच्चे की परिभाषा कर कर, एक दिन तुम बहुत बड़ी मुसीबत में फंसेगी। अरे अरे मोटी चोंच वाले तोते, यहाँ से चला जा। अरे बताओ भाई जग्गू, तुमने इसके बेटे को मारा है? ऐसे ही गौरी पूछती है और जग्गू बात बदला देता है और कहता है कि मैंने तो इसके बेटे को नहीं मारा है। अरे कालू जी, देखा मेरा जग्गू ऐसा नहीं करता। चल अब भाग यहाँ से तोते, ये ना हो कि मैं तेरा ही सड़ फाड़ दूं। अरे गौरी, ये तुम अच्छा नहीं कर रही, ये अपने साथ और अपने बेटे के साथ जुल्म कर रही हो। अरे अरे भाग मोटी चोंच वाले। ऐसे ही गौरी कवि तोते को कहती है। तोता बहुत हैरान होता है गौरी की बात सुनकर और तोता फिर वहाँ से चला जाता है और गहरी रात हो जाती है और जग्गू तो अपनी ही शैतानियों में मगन था और उसका दिल कर रहा था कि कोई वो बड़ी शैतानी करे और फिर वो आधी रात को अपने घोंसले से उठता है और दूर बुलबुल के घोंसले की तरफ जाता है और बुलबुल तो अपने घोंसले में सोई थी और बुलबुल का अंडा उठाकर जग्गू ज़मीन पर फेंक देता है और उसको ये सब कुछ करता कबूतर देख लेता है। अरे अरे, ये तो उसने बुलबुल बहन का अंडा जमीन पर गिरा दिया है और वो अंडा टूट गया है। सुबह इसका अच्छी तरह हम सबक लेंगे, अभी तो रात हो गई है। ऐसे ही सुबह हो जाती है और बुलबुल अपने घोंसले से जागती है और अपना अंडा ना पाकर बहुत परेशान होती है और उसकी नज़र ज़मीन पर जाती है तो उसका अंडा टूटा हुआ था। मेरा अंडा कौन तोड़ गया, मेरा अंडा कौन तोड़ गया, मेरी तो किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। बुलबुल की आवाज़ सुनकर सारे पक्षी इकट्ठे हो जाते हैं। अरे अरे बुलबुल बहन, क्या हुआ है, आप क्यों रो रही हैं? ऐसे रानो चिड़िया पूछती है और बुलबुल रानो चिड़िया को सारी बात बताती। अरे मुझे पता है कि ये सारा काम किसने किया है। ये उस जग्गू का काम है। मैंने उसको आधी रात को बुलबुल के घोंसले की तरफ से आता देखा और बुलबुल का अंडा भी उसी ने ही तोड़ा है। अरे अरे कबूतर भाई, गौरी अपने बेटे को कभी नहीं समझाती। चले हम सब जाते हैं गौरी कवि के पास और उसको जाकर उसके बेटे की सारी कहानी बताते हैं। वो तो अभी छोटा है, वो तो गौरी कवि का काम है अपने बेटे को समझाना। हाँ हाँ रानू, आप ठीक कह रही हो। ऐसे ही कबूतर तोता बुलबुल और रानो चिड़िया जाते हैं। आओ आओ, आप सब यहाँ कैसे आना हुआ। अरे अरे, ये आप अपने बेटे से पूछें, ऐसे बुलबुल कहती है। अरे बुलबुल बहन, क्या हुआ है।
ایسے ہی کوا پوچھتا ہے اور پھر گوری کہتی ہے ہاں ہاں پھر کوئی الزام لگانے آئے ہوں گے میرے بیٹے پہ۔ ارے ارے گوری بہن ہم الزام نہیں لگا رہے، آپ کا بیٹا ابھی چھوٹا ہے، آپ کا کام ہے اس کو اچھی سیکھ دینا۔ ارے ارے چپ کر، تو چپ ہی کر رانو چڑیا، میرے تو منہ نہ لگ جا، کہیں اور جا کر مر، تو ہر ٹائم بھاشن دینے کے لیے تیار رہتی ہے۔ ارے گوری بہن میں بھاشن نہیں دے رہی، میں بس اتنا کہہ رہی ہوں کہ آپ اپنے بیٹے کو سمجھائیے، آج نہیں تو کل بہت بڑی مصیبت میں پھنس جائے گا اور ساتھ میں آپ کو بھی پھنسائے گا۔ ایسے رانو چڑیا کہتی ہے اور گوری کوی تو غصے میں آ جاتی ہے اور ان سب کو وہاں سے بھگا ڈالتی ہے۔ اور کالو کہتا ہے گوری مجھے جگو سے پوچھنے تو دو، جگو تم نے انڈا توڑا؟ کالو پوچھتا ہے اور جگو کے بولنے سے پہلے گوری کہتی ہے ہائے ہائے کالو کیا سوال پوچھ رہے ہو میرے چاند بیٹے سے۔ ایسے ہی اگلے دن جگو دوسرے جنگل میں جاتا ہے کچھ کھانے کے لیے اور وہ دور نکل جاتا ہے پہاڑی جنگلوں کے علاقے میں جہاں ظالم علموں کا بسیرا تھا۔ ارے ارے چھوٹے الو، یہ انگور کا پیڑ میرا ہے اور اس پر انگور بھی میرے ہیں، تم یہاں انگور کیوں کھا رہے ہو؟ ارے ارے میں نے تو آپ کو پہلی دفعہ دیکھا ہے، آپ کسی دوسرے جنگل سے ہیں۔ ارے ارے چپ کر موٹی آنکھوں والے، گندی چونچ والے، یہ میرا ہے۔ پھر اس کو 3-4 چونچے مارتا ہے چھوٹے الو کو جگو اور الو روتا روتا اپنے گھر واپس جاتا ہے۔ ماما ماما مجھے مارا، مجھے مارا، ہائے میں مر گئی، ہائے میں لٹ گئی، کس نے مارا؟ پھر ایسے ہی چھوٹا الو ساری بات اپنی ممی پاپا کو بتاتا ہے، اس کی اتنی مجال کہ وہ میرے بیٹے کو مارے۔ پھر ایسے ہی اس کی ممی پاپا اس کے ساتھ جاتے ہیں اس انگوروں والے پیڑ کے اوپر جہاں پر جگو کوا بیٹھا ہوا تھا۔ ارے ارے چھوٹے کالے کوے، تم نے میرے بیٹے کو مارا، یہ تم نے اچھا نہیں کیا، اپنی زندگی کی سب سے بڑی بھول کی۔ پھر اس کو اپنے مضبوط پنجوں میں وہ الو اٹھاتے ہیں اور وہاں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں اور ادھر رات ہو جاتی ہے، ابھی تک جگو گھر نہ آیا۔ ہائے کالو میرا جگو کہاں رہ گیا، دیکھو کیا وقت ہو گیا ہے، چلو ہم جگو کو ڈھونڈے۔ پھر آدھی رات کو کالو اور گوری اپنے بیٹے کو کھوجتے ہیں، ان کو ان کا بیٹا کہیں نہیں ملتا۔ ہائے ہائے کالو دیکھو میرے بیٹے کو نظر لگی، میرا بیٹا پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ ارے ارے گوری یہ سب تمہارے کارن ہوا، تم نے اس کو اتنا لاڈ پیار دیا ہے کہ وہ کسی کی بات نہیں مانتا، یہ سب تمہاری غلطی ہے۔ ایسے کالو کوا اپنی پتنی گوری کو کہتا ہے اور صبح ہو جاتی ہے۔ ارے ارے گوری یہ سب تمہارے کارن ہی ہوا، نہ تو جگو کو تم اتنی چھوٹ دیتی اور نہ ہی جاتا۔ اڑتے اڑتے وہ دوسرے جنگل پہنچ جاتے ہیں جہاں پر ان ظالم الوؤں کا بسیرا تھا اور وہ انہی الوؤں کے پاس چلے جاتے ہیں۔ ہائے میں مر گئی، میرا جگو۔ ارے ارے کالی کوی، تمہارے بیٹے نے میرے بیٹے کو مارا ہے، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، یہ تمہارا بیٹا تم جیسا ہی ہوگا، اور اس نے میرے بیٹے کو مارنے کی ہمت کیسے کی؟ ہائے ہائے مجھے معاف کر دے الو بھائی، ہمیں معاف کر دے، یہ بھی بچہ ہے۔ ارے ارے ابھی بچہ نہیں ہے، یہ ابھی سمجھدار ہے، میں اس کو کبھی نہیں چھوڑوں گا اور نہ ہی میں اس کو یہاں سے جانے دوں گا۔ اور جگو اپنی ممی پاپا کو دیکھ کر رونے لگتا ہے، اور وہ تو ابھی چھوٹا تھا، ماں باپ کا کام ہوتا ہے کہ اپنے بچے کو اچھی تربیت دے۔ ہائے میں مر گئی الو بھائی، میں اپنے بیٹے کے بنا نہیں جی سکتی۔ گوری رونے دھونے لگتی ہے اور الوؤں کو ذرا ترس آتا ہے۔ ارے تم جاؤ اور اپنی ضامنی لے کر آؤ کسی پکشی کو ساتھ، پھر ہم تمہارے بیٹے کو جانے کی اجازت دیں گے۔ پھر وہ دونوں واپس اپنے جنگل میں اڑتے ہیں اور ضامنی پکشی کو لینے کے لیے جنگل میں جاتے ہیں۔ ساری بات رانو کو بتاتے ہیں، رانو رحم دل کی تھی اور ان کے ساتھ جاتی ہے۔ ارے ارے الو بھائی میں آپ کو ضامنی دیتی ہوں، دوبارہ یہ جگو اس جنگل نہیں آئے گا۔ ایسے ہی وہ جگو کو چھوڑ دیتے ہیں رانو چڑیا کی ضامنی پر۔ پیارے دوستوں اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو اچھی اور نیک سیکھ دینی چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری اسٹوری پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا